فرانس میں معاشی اصلاحات کے خلاف مظاہرے اور ہڑتالیں جاری ہیں۔ ریلوے ملازمین کی ہڑتال کے باعث ریلوے سروس معطل ہو چکی ہے، جس سے لوگوں کو شدید مشکلات کا سامنا ہے، جبکہ ایئر فرانس کے ملازمین کی ہڑتال کے باعث 25% پروازیں منسوخ ہو چکی ہیں۔ پیرس سے محمد یونس رپورٹ کریں گے۔ فرانس میں معاشی اصلاحات کے خلاف ریلوے ملازمین کی ہڑتال سے نظام زندگی بری طرح متاثر ہوئی ہے۔ فرانس بھر میں روزانہ 60 لاکھ سے زائد افراد میٹرو اور ٹرینوں پر سفر کرتے ہیں۔ ہڑتال کے باعث ان افراد کو سفر کرنے میں شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ بہت مشکلات ہیں جی، لوگوں کو اپنے کاموں پہ جانے پہ مشکلات کا سامنا، اسپیشلی جو مزدور لوگ ہیں ان کو تو بہت ہی مشکلات ہیں، نہ تو وہ ٹیکسی لے سکتے ہیں نہ اوبر لے سکتے ہیں۔ فرانسیسی صدر ایمانوئل میکرون کے اقتصادی اصلاحات کی کوشش پر ورکر یونین سراپا احتجاج بن گئے۔ بین الاقوامی میڈیا کے مطابق صدر کو پہلے ہی سال شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ دوسری جانب تنخواہوں میں اضافے کے مطالبے پر ایئر فرانس کے ملازمین نے بھی ہڑتال کر دی، جس سے سینکڑوں پروازیں تاخیر کا شکار ہو گئیں۔ دیکھنا یہ ہوگا کہ حکومت اور لیبر یونین کے درمیان مذاکرات آئندہ چند دنوں میں کیا شکل اختیار کرتے ہیں۔ کیمرہ مین سلطان محمود کے ساتھ محمد یونس، آر نیوز، پیرس۔